ساتو نامی جاپانی خاتون کا بیٹا ان کی غیر موجودگی میں فوراً رونا شروع ہو جاتا تھا۔ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے انہوں نے اپنے قد جتنے کارڈ بورڈ پر اپنی تصویر پرنٹ کروا کر اسے کاٹ کر گھر کی مختلف جگہوں پر رکھ دیا۔ اسی کے ساتھ خاتون نے چند تصاویر سوشل میڈیا پر بھی شیئر کی، جس کی وجہ سے ان کا یہ آئیڈیا راتوں رات سوشل میڈیا پر خوب وائرل ہوا۔ فوکی ساتو نے بتایا کہ وہ 24 گھنٹے تو اپنے بیٹے کے سامنے نہیں رہ سکتی، اسی وجہ سے انہوں نے ایسا کرنے کا سوچا۔ خاتون نے کہا کہ میری والدہ نے کارڈ بورڈ پر میری تصویر پرنٹ کروائی، بعد ازاں میں نے اپنے شوہر کے ساتھ مل کر ان کارڈ بورڈز کو کاٹا اور اسے گھر کے مختلف حصوں میں لگا دیا۔ انہوں نے بتایا کہ اس آئیڈیا سے ان کا بیٹا صرف 20 منٹ تک ہی بے وقوف بن سکا۔